غلام ہے شیر میں جب سید الورا کے چلے غلام ہے شیر میں جب سید البنا کے چلے لیوائے ہم دیکھے غلام ہے شیر میں اور وہیں پہ تھم گئی ایک بار گردشے دورا وہیں پہ تھم گئی ایک بار گردش دورا جہاں بھی تذکرے سلطان انبیاء سلطان انبیاء کے چلے جب سید الورا کے چلے غلام ہے شیر میں اور یہ ان کا فقر سلیمان کو جس پہ رشک آئے یہ ان کا حسین کے یوسف بھی منہ چھپا چلے یہ ان کا حسین کے یوسف غلام ہے شیر میں اور نشے کی علت و حرمت میں تھا یہ پہلو بھی کہ پل سرات سے مومنا لڑکھڑا غلام ہے شیر میں اور نصیر ان کے سوا کون ہے کون ہے نصیر کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوان پہ آئے تو بخشوا بخشوا چلے
جو بخشوان پہ آئے تو بخشوا کے چلے غلام حشر